आजम फ्री तारड़ साहब तो कहते हैं जी मुझे उन्होंने कैटेगोरिकली कहा था मैं एक्सटेंशन नहीं लूँगा कि आप एक्सटेंशन के लिए ना करें मेरे लिए। और कुछ हमारे साथियों से उनकी जजेस की हलफबरदारी पे जो नए जजेस आए हैं 1 साल के लिए उनकी हलफबरदारी पे बात हुई थी। उनको भी उन्होंने ये कहा कि जी नहीं मेरा कोई इरादा नहीं एक्सटेंशन लेने का। अब नहीं फिर दो ही तरीके हैं, अगर आईनी तरमीम हो जाती तो या वो तरमीम काजी साहब पे लागू नहीं होगी, कैसे नहीं होगी। देखें मैं बताता दूसरा हूँ, ये कि काजी साहब 25 अक्टूबर को रिज़ाइन कर दें, देखें किसी तक कोई सूरत दो चीज़ें। पहली बात तो यह है कि काजी साहब ने जब किसी चीज़ की क्लैरिफिकेशन देनी होती है ना, ओपन कोर्ट में देते हैं। ओपन कोर्ट में भी देते हैं या वो उधर आ जाते हैं घूमते फिरते। वसीम मलिक तो आउट ऑफ सिलेबस आ जाता है, लेकिन हमारे दोस्त इमरान वसीम साहब और एक और आपके दोस्त जो हैं वो पहुंच जाते हैं या पहुंचा दिए जाते हैं या बुलवा लिए जाते हैं, बुला लिए जाते हैं, जो भी है। तो वसीम मलिक शायद, वसीम मलिक को आपको पता है ना कि वसीम मलिक सुप्रीम कोर्ट को ऐसे कवर कर रहा है जैसे कोई भी नहीं कर रहा, ठीक है क्योंकि वसीम मलिक जो है ना, वसीम मलिक जो है ना वो छुट्टी के दिन भी सुप्रीम कोर्ट जाता है। उसकी ना बहुत उसकी एफिलिएशन है सुप्रीम कोर्ट की इमारत के साथ ना, बहुत मतलब बहुत मोहब्बत है उसको, उस इमारत से भी मोहब्बत है सुप्रीम कोर्ट की। तो वसीम वो जो खान साहब के धरने में नहीं गाना चलता था मुस्कुराता रहता हूँ दुनिया से कहता हूँ, वो उनको देख के ना अक्सर लगता है बंदा उनकी चलते हुए वीडियो बना के टिकटॉक पे वो गाना लगा। हाँ नहीं, खूबसूरत शख्सियत है, प्यारी शख्सियत वसीम मलिक। अच्छा वसीम मलिक तो मेरा ख्याल है कि वो सुप्रीम कोर्ट की ज़ियारत के लिए गए हुए थे, मेरा ख्याल है वो सिर्फ ज़ियारत के लिए गए हुए थे, बाकी दो बुलवाए गए थे। तो अब ये भी साथ उनके हो लिए, वरना वसीम मलिक को तो नहीं बुलाया जा सकता, आपको भी पता है। अच्छा वो आपके मकतब फ़िक्र से तल्लुक़ रखते हैं साफ़ियों के। अच्छा तो वो वसीम मलिक भी वहाँ पे था। अगर काजी साहब ने कोई वजाहत देनी होती तो काजी साहब जो है ना वो ये करते कि वो इसे घूम फिर के आ जाते और वीडियो पे दे देते या ओपन कोर्ट में दे देते, बल्कि चढ़ाई करते कि झूठ बोला जाता है, गलत बयानी की जाती है कि ये वो नहीं, मैं एक्सटेंशन लूँगा, मैं ये। मतलब काजी साहब मुबारक सानी केस में 14 बार अपने वालिद का जिक्र किया। अच्छा वैसे वो बड़ी अजीब चीज़ थी, हर जो आलिम था वो आके बताता था जी कादियानियों के खिलाफ मैंने किताब लिखी है, मेरे वालिद ने ये कुर्बानी दी, ये किया वो किया वो किया। वो कहते थे नहीं मेरे वालिद साहब ने तो फलानी जगह तकरीर की थी ना। अच्छा वो कादियानी के मुतालिक नहीं होती थी, वो तो पाकिस्तान तरीके पाकिस्तान के वाले से होती थी। तो वो दोनों का मैच भी पड़ा था आपस में। काजी साहब के वालिद साहब की बहुत खिदमत है। साफी दोस्त ने कहा या मैं बात मुकम्मल कर लूँ, वो फिर ये ना हो कि इतना मेरे को क्लिप निकाल दे कि लगा दे कि काजी साहब के वालिद साहब की बहुत खिदमत हैं, और उन खिदमत के लिए असदुल्ला खान साहब के वीलॉग्स देख लीजिए। ओके वो एक हमारे साफी दोस्त ने शरारतन कहा था ऑफ द रिकॉर्ड, इसलिए क्योंकि ऑफ द रिकॉर्ड बात में नाम मिलता, उन्होंने कहा यार ये अदालती कार्रवाई कम, हमें एक तजीदी रेफरेंस ज़्यादा लग रहा था। तो अच्छा सदीक साहब अब थोड़ी सी सियासी मामला की तरफ आते हैं। क्विक फायर राउंड है बेसिकली, आपने जल्दी जल्दी जवाब देने हैं, मुख्तसर जवाब देने हैं। पहले ये बताएं कि आपको जुडिशल पैकेज आता असम्बली से आता और मंजूर होता नजर आ रहा है? मुझे तो अब लगता है कि नून लीग गेम कर रही है, खेल रही है। काजी साहब को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है, झूठ बोल रहे हैं, गलत बयानी कर रहे हैं। या ये हो सकता है कि नवाज शरीफ चाहते हैं लेकिन इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती। दो ही चीज़ें हैं, या ये है कि मुझे इस वक्त तक लगता है इस्टेब्लिशमेंट ने फैसला कर लिया कि काजी साहब को एक्सटेंशन नहीं देनी, मुझे लगता है, ठीक है। वरना इस्टेब्लिशमेंट ने काजी साहब की एक्सटेंशन करानी होती, अब तक हो चुका होता जो होना था, ठीक है। और ये जो बार बार इजलास मुलतवी होते हैं सोमवार को मंगल पे जुम्मे पे, और ये सारा मुझे लगता है इस्टेब्लिशमेंट ने फैसला कर लिया कि काजी साहब को एक्सटेंशन नहीं देनी। और उसकी एक वजह शायद ये भी है कि इस्टेब्लिशमेंट ये देख रही है कि वो काजी फायज ईसा साहब जो ना फुल कोर्ट में अक्सरियत में हैं, जो ना कमेटी में अक्सरियत में हैं, जिनके हाई कोर्ट कंट्रोल में नहीं है, तो उनको क्यों वो एक्सटेंशन देंगे। ओके अब आपने जिक्र नवाज शरीफ साहब का किया, तो नवाज शरीफ साहब आपको लंदन जाते नजर आ रहे हैं, या उनको भी उनका भी नाम किसी ने ECL में डाला? नहीं, नवाज शरीफ साहब इस्टेब्लिशमेंट की इजाज़त के बगैर सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो रवाना हो। उनका नाम ECL में नहीं, उनका नाम ECL पे नहीं है, लेकिन उनको इजाज़त नहीं है, बिल्कुल इजाज़त नहीं है। जब तक वो इस्टेब्लिशमेंट उनको NOC नहीं देती, जब तक गारंटीज़ वो नहीं देते इस्टेब्लिशमेंट को कि वो जाके और सो कॉल्ड इनकलाबी नज़रियाती माजी में जो बना करते थे वो नहीं बनेंगे, तब तक जो है वो इस्टेब्लिशमेंट इजाज़त नहीं देगी। नहीं तो मियाँ साहब तो फुल टाइम कह लें, उनका भाई वज़ीर आज़म है, बेटी वज़ीर आला है, तो फिर वो क्यों इनकलाबी होंगे? अपनी हुकूमत के खिलाफ इनकलाबी होंगे? नहीं वो यार ये इक़्तिदार बड़ी बेरहम शय होती है, उनको ज़ाहिर है मियाँ साहब को नज़र आ रहा है कि मेरे साथ हाथ हुआ है। अच्छा यानी कि वो मियाँ साहब ये सोचते हैं कि मुझे कहा गया था आपको वज़ीर आज़म लगाएंगे, मुझे ला के आटे के थैले पे लगा दिए। आटे के तंदूरों पे और छली की रेडी पे और इन चीज़ों पे। अच्छा और ये बताएं कि वो जो सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद में इजाफा है वो आपको होता नजर आ रहा है?
کیونکہ یہ چیزیں ایکسٹینشن سے میرا خیال ہے کہ شاید یہ نہ ہو، کیونکہ ایک ڈر بھی ہے، اور وہ ڈر پتہ ہے کیا ہے کہ یہ نہ ہو کہ ہم ججز کی تعداد بڑھا دیں، پتہ چلے کہ وہ جوڈیشل کمیشن میں قاضی صاحب اس کو نہ پہنچا سکیں منطقی انجام تک. اور اگر پہنچ گئے تو کیونکہ بندے تو پورے ہیں ان کے پاس، بندے پورے ہیں لیکن اور بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں نا. تو اس میں پھر یہ بھی ہے کہ پھر ایک معاملہ بہت گڑبڑ ہو سکتا ہے، اور اس میں یہ ہے کہ یہ نہ ہو کہ پھر یہ معاملہ آگے چلا جائے اور پتہ چلے کہ پھر منصور صاحب آگے 6 جج لے آئیں. اوکے اچھا آپ یہ بتائیں کہ اور 6 ججوں میں سے اگر ان کو لانے پڑے نا، وہ ہائی کورٹ کے 2 ہی جج نیچے سے اٹھا کے لے آئے نا، عامر فاروق صاحب کے بعد جو ہیں محسن اختر کیانی صاحب اور جہانگیری صاحب اور ان لوگوں کو، ان میں سے کوئی، تو یہ 2032 34 36 تب تک ہیں یہ ججز یہ خط لکھنے والے. ہاں جی. اچھا یہ بتائیں کہ مولانا صاحب اور پہلے زرداری صاحب ان کے پاس جا کے ملاقات کرتے ہیں، بعد میں شہباز شریف صاحب جاتے ہیں، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے مولانا صاحب ادھر پی ٹی آئی سے سیٹیں مانگ رہے ہیں، تو کہیں وہ پی ٹی آئی سے سیٹ لے کے پی ٹی آئی کے خلاف استعمال تو نہیں کریں، کیونکہ محبت ان کی پی ٹی آئی سے ہے نہیں؟ یار کچھ نہیں کہا جا سکتا. مولانا صاحب کے پاس گئے تھے کہ ہم آپ کے ہاتھ پہ کبوتر بٹھانا چاہتے ہیں، انہوں نے کہا توبہ توبہ، انہوں نے کہا نہیں، انہوں نے کہا یہ میں نہیں، انہوں نے کہا نہیں وہ بس وہ غلط کبوتر بٹھا دیا گیا تمیم صاحب کے ہاتھ پہ، آپ اصلی نسلی کبوتر یہ حرکت میں سب نہ کرو. تو وہ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ دیسی مرغا بٹھا دیتے ہیں آپ کے ہاتھ پہ. اچھا تو جو زرداری صاحب نے ان کو پستول دیا یمنی پستول، اس کا کیا وہ ایک کیا ان کو یہ پیغام دیا کہ ڈٹ جاؤ جڑا اندر بھڑکا دو؟ نہیں وہ زرداری مخالفین پہ چلائیں، وہ پیغام تھا زرداری صاحب کا کہ میں ایز اے بروکر آیا ہوں اور کسی کا نمائندہ بن کے آیا ہوں. تو وہ جیسے ہوتا تھا نا ارطغرل میں، آپ نے دیکھا کہ جب وہ کوئی پیغام لے کے جاتا تھا اس کے پاس ایک نشانی بھی ہوتی تھی دکھانے کے لیے کہ میں انہی کا نمائندہ ہوں جن کا یہ پیغام ہے. تو یہ جو بندوق لے کے گئے تھے نا، تو یہ زرداری صاحب کے حوالے سے پہلے بھی آپ جیسے لوگوں نے مشہور کیا تھا کہ جی وہ ملک ریاض کے لیے پیغام لے کے گئے ہیں دبئی میں، ملک صاحب نے اس کے بعد ٹویٹ کر دی تھی میں کسی کے خلاف دعائی نہیں دینی. دیکھیں زرداری صاحب جو ہے نا، پھر آپ لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ جی زرداری صاحب ہم نے پکا کر کے ہیں کہ جی تو نہیں بولنا ورنہ میرے خلاف بھی کیس کھل جائے گا. یار دیکھیں جو زرداری صاحب ہیں نا وہ سیاسی بروکر ہیں، ان کے اپنے پلے کچھ نہیں ہے. ان کو جو بھیجا جاتا ہے کہ ڈیل ہو گئی ہے، بات ہو گئی ہے، بس تم نے فارمیلٹی کے لیے جانا ہے، وہ اس طرح سے اور کچھ نہیں ہے. اچھا تو کنکلوژن ناظرین یہ ہے کہ صدیق جان صاحب کو نہ جوڈیشل پیکیج آتا نظر آ رہا ہے، نہ ان کو ججز کی تعداد میں اضافہ ہوتا نظر آ رہا ہے، اور انالیسز ہے وہ ظاہر اپنے تجزیے کی بیس پہ کہہ رہے ہیں. نہ آپ کو میاں صاحب فی الحال باہر جاتے نظر آ رہے ہیں. نہیں، میاں صاحب جا سکتے ہیں، ایک ملاقات ان کو کرنی پڑے گی. آسان راستے پہ جو وہ چل رہے ہیں نا، اس آسان راستے سے بھی آگے ایک چھوٹا سا سائڈ پہ کچا راستہ جا رہا ہے، اس راستے پہ اترنا پڑے گا. اور نتیجہ گلی جان چلی کرتے ہیں، وہ تو مشکل ٹریک ہے، اتنا مشکل ٹریک سے نہ اتارا جائے گا نہ چڑھایا جائے گا. یہ گاؤں دیہاتوں میں جاتے ہیں نا، تو وہ جو سڑک کے ساتھ ایک کچا راستہ ہوتا ہے، تھوڑا سا اچھا راستہ ہوتا ہے. تو میاں صاحب وہ جو آسان راستہ نا جس پہ چل کے اقتدار میں آئے ہیں، اپنی بیٹی کو لائے ہیں اور اپنے بھائی کو لائے ہیں، اس آسان راستے پہ تو چل رہے ہیں، زبردست چل رہے ہیں، اس سے تھوڑے سے کچے راستے پہ اترنا ہے. اوکے آپ نے 15 دن پہلے مجھے میرے ویلاگ میں کہا تھا کہ جی مجھے عمران خان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوتا نظر نہیں آ رہا. جی میں ابھی بھی سمجھتا ہوں نہیں ہوگا، ابھی بھی سمجھتے نہیں ہوگا. تو عمران خان صاحب آپ کو کب باہر آتے نظر آ رہے ہیں؟ عمران خان کی رہائی میں قائم ہفتوں کی گیم ہے، لمبی گیم نہیں ہے. ہفتے کتنے ہفتے؟ میرے خیال ہے نہیں، جب آپ 8 ہفتوں سے اوپر جاتے ہیں تو پھر تو مہینوں کی بات چلی جاتی ہے نا. تو یعنی کہ 8 ہفتے اگر ہم کیلکولیٹ کریں تو ستمبر اکتوبر گن لیں، 8 ہفتوں سے کم. 8 ہفتوں کے اندر یعنی اکتوبر کے اندر آپ کو عمران خان اکتوبر بھی مجھے نہیں لگتا کہ اکتوبر تک بھی معاملہ جائے گا. میں سپٹمبر سے آگے معاملات جاتے ہوئے نہیں دیکھ رہا. میرے خیال ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ویٹ کر رہی ہے IMF ہونے کا اور قاضی فائز صاحب کی ریٹائرمنٹ کے دن کے لیے مانے کا. ان کو ایک خوف ہے کہ یہ نہ ہو کہ قاضی صاحب بپھر جائیں اور پھر چڑھائی کر دیں. اچھا یہ بڑی انٹرسٹنگ آپ نے بات کی ہے کہ ابھی تک ان کو بھی ایک خوف ان کے مائنڈ میں، حالانکہ بہت چیزیں ہیں لیکن پھر بھی جب ایک بندہ کھل کے آ جائے تو پھر آپ اس کا کیا کر سکتے ہیں. اوکے اب عمران خان آپ کو باہر آتے نظر آ رہے ہیں، اس کے علاوہ میاں صاحب ملاقات کر لیں تو باہر جاتے نظر آ رہے ہیں، اور چانسلر کا الیکشن خان صاحب لڑ رہے ہیں نہیں لڑ رہے ہیں؟ پہلے تو یہ تھا کہ وہ 100% لڑ پا رہے تھے، چیزیں کلیئر تھیں، لیکن اس وقت پاکستان کی حکومت سے بھی اوپر کے لیول پہ انگیجمنٹ UK کے ساتھ ہو رہی ہے کہ نہ لڑنے دیا جائے عمران خان کو. اچھا حکومت سے بھی اوپر کے لیول پہ. چیف الیکشن کمشنر تو آذربائیجان گئے ہوئے تھے وہاں کی چھلیاں کھانے گئے تھے وہ. تو اگر نہیں اگر ان کے انڈر الیکشن کروا دیا جائے آکسفورڈ کا، تو ان کے انڈر تو اس وقت سب سے زیادہ اگر یہ کسی اور ملک میں جا کے الیکشن کروا سکتے ہوتے تو جو بائیڈن ضرور وہ چینج نہ کرتے، جو بائیڈن ہی الیکشن لڑتا اس کے اندر سوان راجہ وہ الیکشن کراتے. اچھا
تو ٹیلی گراف کی جو سٹوری ہے وہ آپ کو لیک ایک انہوں نے ای میل کا حوالہ دیا ہے کہ آکسفورڈ نے ڈیسائیڈ کیا ہم کسی پولیٹیکل پرسنالٹی کو الیکشن نہیں لڑنے دیں گے، چاہے وہ بورس جانسن ہو، چاہے وہ تھریسا مے ہو یا کوئی بھی ہو. پتہ نہیں میں اسٹوری کو میں نے یہ ٹویٹر پہ لیکن میں نے آپ کو صرف یہ بتا دیا ہے کہ پاکستان کی حکومت سے بھی اوپر کے لیول پہ کوشش کی جا رہی ہے کہ اچھا وہ کوشش آپ کو اندر ہی اندر کہیں بیک آف دا مائنڈ ہے کہ اس وقت یو کے میں 25 چیزیں بھی کہے گا تو ہم 28 کر کے بھیج دیں گے کہ بس عمران خان کو الیکشن نہ لڑنے دو، باقی جو حکم ہے ہمارے لائق ہم حاضر ہیں. جی آپ بھی حاضر ہیں، ہم بھی حاضر ہیں. اور ناظرین 2 صورتوں میں 2 قسطوں میں یہ ولاگ آپ کے سامنے اپلوڈ ہونا ہے، تو انتظار رہے گا آپ کو دوسری قسط کا جو زیادہ فائدی راؤنڈ ہے. تو پہلی کے اندر بھی بہت سی چیزیں تھیں، اب یہ دوسری بھی آپ نے اب دیکھ لی. تو صدیق جان صاحب کا کنکلوژن آپ کے سامنے آ چکا. خان صاحب ستمبر میں باہر آ رہے ہیں، میکسیمم اکتوبر میں میاں صاحب جا رہے ہیں. تو اس کے بعد خان صاحب کے آنے کے بعد حکومت کا کیا فیوچر ہوگا؟ آخری بات یہ بتا دیں. فروری تک الیکشن، فروری 2025 تک. فروری 2025 تک. ویسے میں نے فروری میں انتخابات کے بعد اپنے ایک ویلاگ میں کہا تھا، آن ریکارڈ ہے، کہ اصل الیکشن 2025 میں ہوگا، مارچ سے لے کے اکتوبر کے درمیان. ہاں ہو سکتا ہے بالکل. لیٹس سی اب کتنا معاملہ قسمت میں جاتا ہے. صدیق جان صاحب کا یہ تجزیہ تھا جو انہوں نے اپنی انفارمیشن کی بیس پہ کیا، تو کتنا درست ثابت ہوتا ہے کتنا نہیں یہ وقت بتائے گا. آج کے لیے اتنے ناظرین، اللہ حافظ.